میرے نبی سا کوئی سا ہی بے کمال نہیں، میرے نبی سا کوئی سا ہی بے کمال نہیں، میرے نبی سا کوئی سا ہی بے کمال نہیں، میرے نبی سا کوئی سا ہی بے کمال نہیں، یہ وہ رسول ہے جن کی کوئی مثال نہیں، یہ وہ رسول ہے جن کی کوئی مثال نہیں، میرے نبی سا کوئی سا کمال نہیں۔ اور ایک شعر سنیں اکرام کی دعوت لیتے ہیں پٹنہ سماج کے لیے۔ کوئی اویس کوئی ہم شر بلال نہیں، کوئی اویس کوئی ہم شر بلال نہیں، کوئی اویس کوئی اویس کوئی ہم شر بلال نہیں، تیرے غلام کا کوئی جواب نہیں، تیرے غلام کا کوئی جواب نہیں، یہ وہ رسول ہے جن کی کوئی مثال نہیں۔ آخری شعر پڑھتا ہوں سماج کے لیے۔ یہ جبرائیل نے صدرہ پہ عرض کی کہ حضور، یہ جبرائیل نے صدرہ پہ عرض کی کہ حضور، یہ جبرائیل قدم بڑھا نکیا گے میری مزال نہیں، قدم بڑھا نکیا گے میری مزال نہیں، یہ وہ رسول ہے جن کی کوئی مثال نہیں۔ پاک پڑھیں اللہم صلی اللہ سیدنا سیدنا بارے وسلم صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نلی کیا عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ چند شعر اور اللہ اکرام کی دعاوں کے لئے کوئی حاضر کرتا ہوں سماعت کے لئے۔ مفلسوں کو بھی وہ جینے کی عطا دیتے ہیں، تنگ دل کو بھی وہ آئینہ بنا دیتے ہیں، مفلسوں کو بھی وہ جینے کی ادا دیتے ہیں، تنگ دل کو بھی وہ آئینہ بنا دیتے ہیں، اور سارے عالم کے لیے
سجگ مار سجے عالم کے لیے ہے میرے آقا جگ مار خاک پتھر بھی وہ دشمن کو دعا دیتے ہیں خاک پتھر بھی وہ دشمن کو دعا دیتے ہیں خاک پتھر بھی وہ دشمن کو دعا دیتے ہیں جو بلندی پہ ہے وہ نام نہیں مٹ سکتا اپنے اخلاق کے انوار سے پھیلایا ہے جو بلندی پہ ہے وہ نام نہیں مٹ سکتا اپنے اخلاق کے انوار سے پھیلایا ہے اور کون کہتا ہے کہ فلا اسلام کون کہتا ہے کہ تلوار سے فلا اسلام میرے آقا نے فقط پیار سے پھیلایا ہے میرے آقا نے فقط پیار سے پھیلایا ہے میرے آقا نے فقط پیار سے پھیلایا میں جنت میں مکان اپنا بنا لیتے ہیں اپنی ماں باپ کے جو لوگ دعا لیتے ہیں اپنی ماں باپ کی جو لوگ دعا لیتے ہیں اپنی ماں باپ کی جو لوگ دعا رحمت ہوگی ایسے ہی لوگوں پہ اللہ کی رحمت ہوگی جو غریبوں کو بھی سینے سے لگا لیتے ہیں جو غریبوں کو بھی سینے سے لگا لیتے ہیں خاک پتھر بھی وہ دشمن کو دعا دے